भारत 17 साल बाद दोबारा T20 वर्ल्ड कप का चैंपियन। जनूबी अफ्रीका को सनसनीखेज मुकाबले में 7 रन से शिकस्त। प्रोटीज 177 रन के ताक़ुब में 169 रन बना सके। हेनरिक क्लासन के 27 गेंदों पर 52 रन भी टीम को शिकस्त से ना बचा सके। हार्दिक पांड्या ने 3 खिलाड़ियों को पेविलियन की राह दिखाई। अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह की 2-2 विकेटें। विराट कोहली ने 76 रन की शानदार इनिंग्स खेली। मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार। बुमराह को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड दिया गया। बड़े मैच का बड़ा खिलाड़ी विराट कोहली ने वो कर दिखाया जो कोई ना कर सका। पूरे वर्ल्ड कप में 75 गेंदों पर 75 रन स्कोर करने वाले विराट कोहली ने फाइनल में 59 गेंदों पर 76 रन की शानदार इनिंग्स खेली। मैन ऑफ द मैच का अवार्ड हासिल करते हुए T20 क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। कहा, ये मेरा आखिरी वर्ल्ड कप था, अब नौजवानों को मौका मिलना चाहिए। कौमी खजाने पर बोझ, वजारतें और इदारे खत्म करने के लिए अहम पेशरफ्त। वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की तहलील और मुतबादल पर सिफारिशात पेश। असासाजात के इंतज़ाम के लिए एसेट मैनेजमेंट कंपनी तश्कील दी जाएगी। महकमे के जारी मंसूबों को मुतल्लिका वफाकी और सूबाई इदारों से मुकम्मल कराया जाएगा। शहबाज शरीफ ने PWD को फौरी तहलील करने के अमल को शुरू करने की हिदायत कर दी। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम फौज नहीं हुकूमत की ज़रूरत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का बरतानी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान अफगानिस्तान में तालिबान के ठिकानों पर कार्रवाई जारी रखेगा। सरहद पार से लोग आकर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं तो हमने भी उन्हें केक पेस्ट्री तो नहीं खिलानी। वज़ीर दिफा के मुताबिक सरहद पार कार्रवाई से पहले अफगान हुकूमत को आगाह नहीं किया जाता। हम उन्हें ये नहीं बता सकते कि हम आ रहे हैं, आप तैयारी कर लें। अदालती फैसले की गलत तशरीह से सियासी जमात को इंतखाबी अमल से निकाल कर वोटर्स को बुनियादी हक से महरूम किया गया। जस्टिस अतर बिनल्ला का मखसूस नशस्तों के केस में इजाफी नोट। लिखा, इलेक्शन कमीशन के वकील ने बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतालिक अहम सवालात उठाए। इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया, एक बड़ी जमात को सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नाअहल करार दिया गया। बादियुन नज़र में सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी जमात को नाअहल करार देने के लिए नहीं था। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने 19 मंसूबों की मंजूरी दे दी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। वर्ल्ड बैंक के $400 मिलियन फंड से फ्लड रिलीफ के 4 ज़ैली प्रोग्राम्स की मंजूरी। $155 मिलियन घरों की तामीर नौ और बहाली पर खर्च होंगे। बलूचिस्तान के मंसूबों के लिए 11.2 बिलियन रुपए मुख्तस। नया बजट मजीद 10% महंगाई बढ़ाएगा। दूध से लेकर ऑयल, घी तक, चावलों से मसाला जात तक 18% जनरल सेल्स टैक्स आयद। जानवरों की खुराक भी टैक्स की ज़द में आ गई। स्कूल कॉलेज की किताबों और कागज़ पेंसिल खरीदने वाले भी 10% टैक्स देंगे। फी लीटर पेट्रोल पर लेवी में 10 रुपये इजाफा। मोबाइल फ़ोन पर 18 से 25% GST आयद। जायदाद और शेयर्स की खरीदो फरोख्त पर 15% गेन्स टैक्स आयद। 1 करोड़ सालाना आमदन पर इनकम टैक्स में 10% इजाफी सरचार्ज लागू। फाइनेंस बिल सदर को दस्तखत के लिए भिजवा दिया गया। और टैक्स लगाया जाए। IMF बजट से खुश न हुआ। IMF की 1 जुलाई से बिजली और गैस मजीद महंगी करने की डिमांड। नए कर्ज प्रोग्राम के लिए तमाम पेश की शरात पर अमल दरामद यकीनी बनाने की नई शर्त। आलमी मालियाती इदारे ने वफ्द की पाकिस्तान आमद आगे बढ़ा दी। अब जुलाई के दूसरे हफ्ते में इस्लामाबाद आने का इम्कान। ज़रा के मुताबिक IMF ने चंद एक हुकूमती फैसलों की तारीफ भी की। टैक्स की छूट और रियायतें खत्म करने के इक़दाम को सराहा। मुआशरी बेहतरी के लिए हर सूरत मुश्किल फैसले करने पर जोर। कल का जो बजट इस फॉर्म 47 की हुकूमत ने पास कराया, ये पाकिस्तान की अवाम पे एक कातिलाना
حملہ ہے. اس کے ساتھ ابھی جو مہنگائی کی لہر آئے گی, محسن نقوی نے 450 ارب روپے کی گندم امپورٹ کی. بڑے لوگوں نے اس پہ کمیشن مارا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے بجٹ کو عوام پر قاتلانہ حملہ قرار دے دیا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں بولے, اب ملک بھر میں مہنگائی کا طوفان آئے گا. میری پارلیمنٹ میں بجٹ تقریر کی کسی ممبر نے تردید نہیں کی. امریکہ سمیت ساری دنیا انتخابات پر اعتراض کر رہی ہے. محسن نقوی حکومت نے 450 ارب کی گندم درآمد کی, جس پر بہت زیادہ کمیشن بنایا گیا. کاشتکاروں نے اپنی فصل کوڑیوں میں فروخت کی. عمر ایوب, فواد چودھری اور دیگر کی 9 مئی مقدمات کی عبوری ضمانتوں میں 14 ستمبر تک توسیع. وہ ریزولوشن جو کہ ہمارے انٹرنل میٹرز میں انٹرفیئر کرنے کے مترادف تھی, اور اس کے اگینسٹ ہم نے یہ ریزولوشن موو کی. افسوس اس بات کا ہے کہ ایک مخصوص سیاسی جماعت ایک فالس نیریٹو بلڈ کرتی رہی, پاکستانی عوام اور قوم کی آنکھوں میں دھول جھونکتی رہی. پی ٹی آئی 2 سال تک امریکہ مخالف جھوٹا بیانیہ پیش کرتی رہی, عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکتی رہی. مسلم لیگ نون کے رہنما بیرسٹر عقیل اور شائستہ پرویز ملک کی مشترکہ نیوز کانفرنس. کہا, کسی سے تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتے, لیکن خود مختاری میں مداخلت برداشت نہیں کریں گے. ہمیں بیرونی دشمن سے زیادہ اندرونی دشمن سے خطرہ ہے. آج اگر پاکستان کی سالمیت یا پاکستان کی خود مختاری پر اٹیک ہوا ہے, اس ملک کی سوورینٹی کا سوال ہے اور اس پہ کوئی حرف نہیں آنے دیں گے. جان جا سکتی ہے لیکن اس ملک پہ آنچ نہیں آنے دے سکتے. قومی اسمبلی کے بعد پنجاب اسمبلی میں بھی امریکی قرارداد کے خلاف قرارداد منظور. متن کے مطابق امریکی قرارداد پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے. پاکستان کے عام انتخابات کو متنازع بنانے کی کوشش کی گئی. امریکی کانگریس کو فلسطین اور کشمیر کاز کی حمایت کرنی چاہیے. امریکی کانگریس کی قرارداد پاکستان اور امریکہ کے دو طرفہ تعلقات کی عکاس نہیں. پاکستان میں ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی پاکستان کے انتخابات پر امریکی قرارداد کی مذمت. ارکان کی معطلی پر اپوزیشن کا پنجاب اسمبلی کی کارروائی کا بائیکاٹ. حزب اختلاف کے تمام اراکین ایوان سے باہر چلے گئے. اسپیکر نے اپوزیشن کے کٹ موشن پر احتجاج سے ایوان کو آگاہ کر دیا. کہا, کل حکومتی اراکین کو بار بار ایسا کرنے سے منع کیا, آج حزب اختلاف نے وہی کیا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا ایتھکس کمیٹی تشکیل دینے کا اعلان. جو تحریک انصاف کی اس وقت کی جو لیڈرشپ ہے, رؤوف حسن اور حامد خان ٹائپ جو لوگ ہیں, تحریک انصاف کو اندر سے کھانا شروع کر دیا. جب تک تحریک انصاف ان سے جان نہیں چھڑاتی, ایک مضبوط اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کر سکتی. حامد خان اور رؤوف حسن ٹائپ لوگ پارٹی کے لیے نقصان دہ ہیں. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کے لفظی وار. میڈیا سے گفتگو میں بولے, یہ چاہتے ہیں ان کے قد سے بڑے لوگ پی ٹی آئی میں نہ آئے. ایسے لوگوں سے جان چھڑائے بغیر اپوزیشن کا کردار ادا نہیں ہو سکتا. پانی تحریک انصاف کی رہائی سے صحیح جمہوریت بحال ہوگی. عزم استحکام آپریشن شروع ہونے سے پہلے ہی متنازع ہو گیا. ججز تبادلے اور عمر کے قانون سے عدلیہ تباہ ہو جائے گی. کیا آج آپ کو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اسی طرح ہی امپورٹنس دیتے ہیں جب کسی زمانے میں دیتے تھے؟ نہیں دے رہے. کیوں نہیں دے رہے؟ امپورٹنس ہے, دے نہیں رہے امپورٹنس. ایم کیو ایم آپ کو جو ہے وہ کوئی ایسا آپ کو ریزن نہیں دے گی کہ آپ بولیں ہاں یار یہ انہوں نے یہ والا غلط کام. ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گے, لیکن ہمیں اپنی آئینی اور جمہوری حدود میں رہتے ہوئے اپنے حق کو لینا آتا ہے. ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال نے وفاقی حکومت کو ہرجائی قرار دے دیا. سنو نیوز کے پروگرام برعکس رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے بولے کہ وفاقی حکومت ایم کیو ایم کو وہ اہمیت نہیں دے رہی جو دینی چاہیے. ہمیں آئینی اور جمہوری حدود میں رہتے ہوئے اپنا حق لینا آتا ہے. سندھ کی گورنرشپ ایم کیو ایم کا حق ہے. کامران ٹیسوری ہی گورنر رہیں گے.